بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله هذا تقريبا من بعد 23 دورے کی آج دوسری میٹنگ ہے اور ڈیزائنر آپ حضرات کافی دور دور سے اور کافی دیر سے محفل میں تشریف فرما ہے کل مغرب کا وقت قریب سے قریب وہ ہونا جا رہا تھا اور آج عصر کا وقت جو ہے وہ بھی قریب ہے صاحبزادہ صاحب کے بلا کا خطاب بھی ہونا ہے اور اس مناسبت سے اور فرمائشیں سنویت کی ہیں کہ وہ کل بھی معذرت کی تھی تو آج بھی دوستوں نے حکم دیا لیکن ساری فرمائشوں کا تو مکمل ہونا مشکل نہیں ناممکن ہے میں وقتی مناسبت سے کلام پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اور یہ تبرک بس ہو گیا بھیا بڑی مہربانی بڑی مہربانی ہاں کوئی مجبور ہو ساگر صاحب کہہ رہے تو کوئی مجبور ہو تو ان کے لیے تو کوئی حرج نہیں ہے بس ٹھیک ہے بڑی مہربانی بہت شکریہ تو میں وقتی مناسبت سے کلام پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں آپ تمام حضرات حصول نعمتوں پر قدر سہارت کے لیے ایک مرتبہ اللہ کے نبی کی بارگاہ میں درود پاک پڑھیں